बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीटीआई का ये तरीक़ा वारदात रहा है या तरीक़ा कार रहा है कि वो मीडिया डिसेप्शन के अंदर ज़िंदा रहती है। मीडिया डिसेप्शन क्रिएट करती है। डिसेप्शन का मतलब धोखाधड़ी होती है। वर्चुअल वर्ल्ड क्रिएट करती है और दुनिया को ये यकीन दिलाती है कि यही रियल वर्ल्ड है। इस वक्त पूरी पीटीआई और पीटीआई के मीडिया मुतल्लिकीन, जिनके अंदर उनके हामी टीवी एंकर्स, तबसरा निगार, उनके अपने कारकुन, उनके अपने लीडर, ग्रास रूट लेवल से लेके इमरान अहमद खान न्याजी और जबरान अलियास तक एक डिसेप्शन क्रिएट करते हैं। एक डिसेप्शन की मैं आपको मिसाल दूंगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, हाफिज का जवाब आ गया ही, वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन वो एक डिसेप्शन क्रिएट करते हैं और 8 फरवरी 2024 के बाद उनकी डिसेप्शन का मरकज़ो महवर एक नुक्ता है कि ऐसा को मध्य पल्ले तो कुछ है ही नहीं। ये हुकूमत तो कुछ कर ही नहीं सकती। इस हुकूमत के पास तो कोई अख्तियार ही नहीं है। जिनके पास अख्तियार है, हम उनसे बात करेंगे, यानी कि हाफिज सैयद आसिम मुनीर शाह साहब। और आसिम मुनीर शाह साहब भी जो है वो एक मुसल्लत किस्म के चीफ, आर्मी चीफ हैं। उनकी तो कोई लीगल हैसियत ही नहीं है। हम तो बात करेंगे साहिर शमशाद मिर्जा से बात करेंगे या दीगर उन जर्नैलों से बात करेंगे जो हमारे जर्नैल है बकौल उनके अपने। तो वो पहले तो ये परसेप्शन क्रिएट करते हैं कि इस हुकूमत के पल्ले कुछ है नहीं, और फिर कि जिनके पल्ले है हम उनसे बात करना चाहते हैं। अच्छा, मजे की बात ये है कि ये वो डिसेप्शन हर उस मौके पे क्रिएट करते हैं जब जब उनको सियासी हुकूमत के तलवे नहीं, पता नहीं और भी कौन कौन सी जगह चाटने का मौका मिलता है या मुयस्सर आता है, तो वो फौरी तौर पर ये डिसेप्शन क्रिएट कर दे कि हम इनके तलवे तो नहीं चाटने जा रहे, हम तो आपस से बात करने जा रहे हैं। ठीक है। उसमें ताज़ा तरीन डिसेप्शन जो है वो जनाब इमरान अहमद खान न्याजी साहब का एक खत है, मुबैना खत, जो उन्होंने आर्मी चीफ के नाम के ऊपर लिखा है। जो आगे आ गया होता, आर्मी चीफ के नाम के ऊपर लिखा है। पहले तो उन्होंने उसका कंटेंट या मतन जो है वो जारी नहीं किया, और इस बात के ऊपर मीडिया को 3 से 4 घंटे लगाए रखा कि वो अपने ख्यालात के घोड़े धड़ाए और इसको डिस्कस करें। उसके बाद पहला इसके मामले के अंदर जो झलकी कराई, वो फवाद चौधरी साहब के भाई साहब जो हैं, जनाब फैसल चौधरी एडावडानू, उन्हें करवाई। और उसने बताया कि जी कप्तान ने खत लिखा है आर्मी चीफ को, और उसके अंदर हमने सनम को खत लिखा, खत में लिखा, ए दिलरुबा दिल की गली, शहरे बेवफा हमने। बेवफाई हो गई ना, सानू कट के तो तुझे जनाब इन्होंने ले आता है, तो हमें गोद में बिठाएं, दोबारा इक़्तिदार में दे। तो ये सारा खत का मतलब उन्होंने बताया। 6 पॉइंट उन्होंने कहा जी लिखे गए। एक तो ये है कि उन्होंने बड़े कंसर्न का इजहार किया है कि जो इस वक्त पाक फौज के ऊपर अफगांडू दहशतगर्द या उनकी सरपरस्ती में दहशतगर्द हमला आवर हो रहे हैं, उन्होंने इसके ऊपर तशवीश का और दुख का इजहार किया और कहा कि जनाब हमें मौका दें, क्योंकि आपके पीछे अवाम की सपोर्ट नहीं खड़ी हुई और अवाम की नुमाइंदगी सिर्फ हम करते हैं, तो हम आपके पीछे खड़े होंगे तो फिर देखिएगा कैसे मैजिक क्रिएट होते हैं। पहली तो उन्होंने ये बात लिखी है। और दूसरी बात ये है कि जनाब इन्होंने परे करो तो सानू गोद च बिठाओ तो लेके आओ वापस वो जो पुरानी अर्जी है, ये उस इमरान अहमद खान न्याजी की तरफ से अर्जी डाली गई है, जो कि अभी चंद 48 घंटे पहले जिसके कारकुनों के या स्पॉन्सर्ड ट्रक, जिनके ऊपर हाफिज सैयद आसिम मुनीर शाह साहब की तस्वीर लगी हुई है और उन्हें कातल और पता नहीं क्या क्या कुछ रेपिस्ट और कब्जा ग्रुप और पता नहीं क्या क्या कुछ डिक्लेयर किया गया हुआ है, और वो दुनिया भर के दारुल हुकूमतों के अंदर घूमते फिर रहे हैं। ये
اس پارٹی کا لیڈر کہہ رہا ہے جس کا امریکہ کے اندر ترجمان اور جس کی پارٹی کی ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر شہباز گل رانا باجوہ جو ہے نا وہ یورپ کے دورے پہ ہے، وہاں وہ تقاریر میں حافظ کو گالیاں بک رہا ہے اور اس کے عوض ڈالر سمیٹ رہا ہے اور اس کے اوپر یورو سمیٹ رہا ہے، اس کے عوض پاؤنڈ سمیٹ رہا ہے۔ یہ اس پارٹی کی طرف سے کہا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، خط لکھا جا رہا ہے کہ ہم نے صنم کو خط لکھا، خط میں لکھا اے دلربا دل کی گلی شہر وفا، ہائے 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 ہائے۔ تو وہ جناب خط لکھا انہوں نے اور اس کے اندر انہوں نے 6 پوائنٹ اپنے سکور کیے ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا جی اس حکومت کے پلے کچھ نہیں ہے۔ دوسرا، اچھا یہ ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ ضرورت اس لیے پیش آئی کہ پچھلے دنوں عالیہ حمزہ اور جنید اکبر نے اندر بڑھ کے حکومت کی منتیں کی ہیں کہ وہ ہم نے ذرا تھوڑا سا ٹھاٹھیا کرنا ہے، ڈول ڈمکا کرنا ہے 8 فروری کو، آپ ذرا تھوڑا سا ہاتھ ذرا نظر ادھر ادھر کر لے ذرا، ہے مہربانی تہاڈی، ٹھیک ہے نا۔ یہ دونوں کی طرف سے باقاعدہ طور پہ درخواست ڈالی گئی ہے نا بھائی حکومت کو کہ ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو کیا مطلب ہوتا ہے جب بھی اس طرح کا انہوں نے کوئی نہ کوئی حرکت کرنی ہوتی ہے تو وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں آتے ہیں، اندر گھس کے منت ترلا کرتے ہیں، پاؤں کو ہاتھ لگاتے ہیں، تلوے چاٹتے ہیں اور پتہ نہیں کون کون سی جگہ چاٹنے کے بعد باہر نکل کے بڑکے لگاتے، ٹھیک ہے نا، ہاں باہر نکل کے بڑکے لگاتے ہیں کہ جناب ہم نے حکومت کو یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا ہے۔ بنیادی طور پہ کیونکہ تلوے چاٹے تھے حکومت کے، تو ساتھ ہی یہ ڈسپشن کریٹ کرنا تھا حکومت کے پلے تو کچھ نہیں ہے، حکومت کے پلے تو کوئی اختیار ہی نہیں ہے، اصل تو فیصلہ سازی کوئی اور کرتا ہے، تو ہم نے اور کو خط لکھ دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ 8 فروری کا الیکشن جو ہے اس دن تو الیکشن ہوا ہی نہیں ہے، اس دن تو دھاندلی ہوئی تھی اور وہ اس الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے، اور یہ نہیں کہتے کہ اس کی جگہ کوئی نیا الیکشن کروایا جائے، نہیں، اسی الیکشن میں سے ہمیں جو ہے 180 سیٹیں نکال کے دے دی جائیں اور جناب عمران احمد خان نیازی کو جیل سے نکال کے اقتدار میں بٹھا دیا جائے اور ساتھ میں اس کی جادوگرنی بیوی کو بھی بٹھا دیا جائے۔ میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک ہی وقت کے اندر یہ جو راجہ کبیر صاحب کے بقول کے گریبان پہ اور پاؤں پہ ہاتھ کیسے رکھتی ہے پی ٹی آئی، یہ اس کی اعلیٰ ترین مثال ہے کہ یورپ میں امریکہ کے اندر اس وقت حافظ سید جنرل عاصم منیر شاہ صاحب کی کردار کشی کی مہم چل رہی ہے اور دوسرے ہی لمحے کے اندر ان کو بڑا ملائم صاحب بڑا خط لکھا جا رہا ہے، اور خط جو ہے وہ عام ڈاک سے روانہ کیا گیا ہے۔ ویسے لوکل خط جو ہے وہ ایک دن میں پہنچ ہی جاتا ہے، چلیں 2 دن لے لے گا، لیکن خط پہنچنے کا انتظار نہیں کیا اگلوں نے، اور انہوں نے خط کے جواب میں سنگل پوائنٹ جواب دے دیا ہے، ریجیکٹڈ، یعنی حافظ صاحب نے کیا ہے کہ ساڑھے والا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ وہ جناب ہمیں بتایا گیا ہے کہ جناب ادھر سے نقطہ نظر آ گیا ہے، اور ظاہر ہے جنہوں نے بتانا ہوتا انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جی نقطہ نظر آ گیا ہے، تو انہوں نے کہا گیا ہے، کس کو کہا گیا ہے؟ پی ٹی آئی یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کو کہا گیا ہے، اس کے بانی کو کہا گیا ہے کہ بھائین آپ جو ہے وہ متعلقہ لوگوں سے بات کریں، ہم سیاسی معاملات کے اندر نہیں آتے نہ آنا چاہتے ہیں، اگر آپ کو کوئی معافی، کوئی رعایت، کوئی ڈائیلاگ کرنا مطلوب ہے، آپ کو کوئی معافی لینی ہے، آپ کو کوئی رعایت لینی ہے، تو آپ سیاسی حکومت کے ساتھ مذاکرات فرمائیں، ہمارا اس پورے معاملے سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ آپ چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں اور عدالت نے آپ کو آپ کی بیگم سمیت تن دیا ہے، اور تنے ہوئے ہیں آپ اس وقت اڈیالہ میں، وہاں پہ بیٹھ کے جھینگا لالا کریں، ٹھیک ہے، ہمارا آپ کا کیا لینا دینا، ہمارا آپ سے کیا لینا دینا، یہ جواب آ گیا ہے، یعنی کہ ساڑھے والا جواب دے۔ اب اگر پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے میڈیائی متعلقین اور سوشل میڈیائی پوڈلز جو ہیں وہ اس خط کے اوپر اتنی زیادہ کھپ نہ ڈالتے
تو ہو سکتا ہے اتنا ایکسپریس قسم کا ایفیشینٹ قسم کا جواب بھی نہ آتا، لیکن جب انہوں نے ات چک دی، اور ات چونکہ خدا کا وہر ہوتی ہے، انہوں نے ات اٹھا دی کہ خط لکھ کے گویا کہ کپتان نے کوئی بہت بڑی تاریخ رقم کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پھر اے لو پڑھو، اے جواب بھی دے لو۔ ہمیں کہا گیا کہ یہ جواب ہماری طرف سے نشر کر دیجیے گا، پھر ساڑھے والا جواب۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔